السلام علیکم ناظرین، آج اپنے پیر و مرشد صوفی برکت علی گوہانی کو مسرور عزیز فیصل آباد والوں کے منعقد پر حاضری ہے، جہاں اگر ہم ہر ماہ حاضری دیتے ہیں تو ہمارے دلوں کو سکون سا حاصل ہوتا ہے، تو ان کے بتائے ہوئے اور عمل کرنے سے ہماری زندگی میں بہت بہتری آئی ہوئی ہے، تو آپ بھی جس کسی کو برکت ملے میرے تو آپ ضرور حاضری کا شرف حاصل کریں۔ اگر کسی قسم کا کوئی چندہ باکس نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی نمبر اپنا نہیں ہوتا، صرف مہمانوں کی چائے سے نوازش کی جاتی ہے اور ہر وقت اللہ تعالیٰ کے رسول کا ذکر ہوتا ہے۔ سیدنا فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم۔